शायद बक़ैद ज़ीस्त ये साथ न आ सके, तुम दास्तान शौक़ सुनो और सुनाएं हम। बेनूर हो चुकी है बहुत शहर की फ़ज़ा, तारीक रास्तों में कहीं खो न जाएं हम। मिर्ज़ाई हज़रात, हो सकता है आपको याद हो कि न याद हो कि मिर्ज़ा साहब ने एक किताब लिखी थी एजाज़ अहमदी। उसमें मिर्ज़ा साहब ने रूहानी ख़ज़ाइन की जो 19वीं जिल्द है उसमें 132 सफ़े पर मिर्ज़ा साहब ने लिखा हुआ है कि ऐसा ही ये लोग अक्ल के पूरे मेरी बाज़ पेशगोइयों का झूठा निकलना अपने ही दिल से फ़र्ज़ करके ये भी कहा करते हैं कि जब बाज़ पेशगोइयाँ झूठी हैं या इज्तिहादी गलती है तो फिर मसीहियत के दावे का क्या एतबार, शायद वो भी गलत हो। बहुत ज़बरदस्त बात की है अबुल्फ़ा मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने, ज़बरदस्त बात की है। इसका अव्वल जवाब तो यही है कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, ये तो मिर्ज़ा साहब का अमूमन अव्वल जवाब ही होता था। और मौलवी सनाउल्लाह ने मौज़ा मुद में बहस के वक्त यही कहा था कि सारी पेशगोइयाँ झूठी निकली हैं। 2024 में हम फ़कीर भी यही कहते हैं कि मिर्ज़ा साहब की सारी पेशगोइयाँ झूठी निकली हैं। आगे सुने, कहते हैं इसलिए हम उनको मदऊ करते हैं और खुदा की कसम देते हैं कि वो इस तहकीक के लिए कादियान में आवें और तमाम पेशगोइयों की पड़ताल करें, और हम कसम खाकर वादा करते हैं कि हर एक पेशगोई की निस्बत जो मिनहाज नबूवत की रूह से झूठी साबित हो, एक 100 रुपया उनकी नज़र करेंगे। ये हो गई मिर्ज़ा साहब की दावत कि कादियान आएँ और तमाम पेशगोइयों की पड़ताल करें। दावत दे रहे हैं और कहते हैं कि कसम खा के वादा करते हैं कि हर एक पेशगोई की निस्बत जो मिनहाज नबूवत की रूह से झूठी साबित हो, एक 100 रुपया उनकी नज़र करेंगे, वरना एक ख़ास तमगा लानत का उनके गले में रहेगा और हम आमदोरफ्त का खर्च भी देंगे और कुल पेशगोइयों की पड़ताल करनी होगी ताकि आइंदा कोई झगड़ा बाकी ना रह जाए, और इसी शर्त से रुपया मिलेगा और सबूत हमारे ज़िम्मे होगा। फिर आगे मिर्ज़ा साहब ने यह भी बताया हुआ है कि नज़ूलुल मसीह में 150 पेशगोई वो कहते हैं मैंने लिखी है, तो अगर वो झूठी साबित कर देते हैं मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी, तो एक एक पेशगोई के बदले 100 रुपया हो, 150 पेशगोई हो तो 150 पेशगोई का 15,000 रुपया बन जाता है। वो मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी 15,000 रुपया ले जाएंगे और दर बदर गदाई करने से निजात होगी, बल्कि हम और पेशगोइयाँ भी मा सबूत के उनके सामने पेश कर देंगे। सबूत समेत कुछ और पेशगोइयाँ भी मिर्ज़ा साहब 150 के अलावा भी पेश करेंगे, हो सकता है 200 हो जाएं, 300 हो जाएं, और इसी वादे के मुवाफिक फ़ी पेशगोई 100 रुपया देते जाएंगे। इस वक्त 1 लाख से ज़्यादा मेरी जमात है, बस अगर मैं मौलवी साहब मौसूफ के लिए 1-1 रुपया भी अपने मुरीदों से लूँगा, लो भाई ये मसला खड़ा हो गया, पैसे मुरीदों से लेके देने हैं। अगर मैं मुरीदों से 1-1 पैसा भी लूँगा तब भी 1 लाख रुपया हो जाएगा, 1-1 रुपया लूँगा तो भी 1 लाख रुपया हो जाएगा। ठीक, वो सब उनकी नज़र होगा। जिस हालत में 2-2 आने के लिए दर बदर ख़राब होते फिरते हैं और खुदा का कहर नाजिल है और मुर्दों के कफन या वाज के पैसों पर गुजारा है। ये बात जो मिर्ज़ा साहब ने कही है ना, ये सुन सुना के कही है तो बात तो शर्म की है, लेकिन वो कहते हैं ना बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। ये भी आपके लिए एक रुसवाई की बात है कि आपके मसीह मऊद ने ये बात तो कही कि मुर्दों के कफन या वाज के पैसों पर गुजारा है। जब मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने आगे से जवाब दिया तो मिर्ज़ा साहब ने ये अल्फाज उठा के वापस अपने मुंह में डाल लिए, अपने अल्फाज वापस ले लिए कि हम अपने अल्फाज वापस लेते हैं। ठीक, तो वो कहते हैं कि 1 लाख रुपया हासिल हो जाना उनके लिए एक बहशत है, लेकिन अगर मेरे इस बयान की तरफ तवज्जो न करें और इस तहकीक के लिए पाबंदी शराइत मज़कूरा जिसमें बशर्त सबूत तस्दीक वरना तकज़ीब दोनों शर्त हैं, कादियान में ना आए तो फिर लानत है उस लाफो गजाफ पर जो उन्होंने मौज़ा मुद में मुबासे के वक़्त की और सख्त बेहयाई से झूठ बोला। अब देखें भी पाबंद कर रहे हैं, अगर आप नहीं आते तो आप
آپ نے لاف و گزاف ماری ہے مد میں. سید سرور شاہ کے ساتھ مناظرہ ہوا تھا نا مد کے گاؤں میں. تو کہتے ہیں پھر لعنت ہے اس لاف و گزاف پر جو آپ نے مد کے موضع مد میں مناظرے کے دوران کی تھی اور سخت بے حیائی سے جھوٹ بولا تھا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا تقف ما لیس لک بہ علم، مگر انہوں نے بغیر علم اور پوری تحقیق کے عام لوگوں کے سامنے تکذیب کی. کیا یہی ایمانداری ہے؟ وہ انسان کتوں سے بدتر ہوتا ہے جو بے وجہ بھونکتا ہے، اور وہ زندگی لانتی ہے جو بے شرمی سے گزرتی ہے. یہ محبت بھرے الفاظ جو آپ نے اپنے مسیح موعود کے سنے، یہ تو معمولی سی بات ہے، لیکن بہرحال ہم آپ کو اس بات کی تھوڑی سی آگے کہانی سناتے ہیں کہ مرزا صاحب نے یہ دعوت دینے کے بعد کیا. اس کے متعلق ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ مرزا صاحب نے یہ کتنی ہمت کر کے، کتنی جرت کر کے اپنے مریدوں کو مطمئن کرنے کے لیے کتنی بڑی دعوت دے ڈالی کہ اگر آپ قادیان آئے تو آپ کو 15,000 روپیہ دیا جائے گا، نہ آئے تو پھر لعنت ہے اس لاف و گزاف پر جو آپ نے مد میں ماری تھی. اچھا، اب مولانا ثناء اللہ امرتسری مجبور ہے نا آنے پر، مجبور کر دیا ہے. یا تو وہ لعنت کا توق گلے میں ڈالیں کہ بھئی میں نے مد میں لاف و گزاف ماری تھی، یا پھر آئیں. اب مولانا ثناء اللہ امرتسری قادیان آنے لگے ہیں. اب آگے کا حال سنیے گا. پھر اسی کتاب کے 38 صفحے پہ، صفحہ نمبر 38 یا روحانی خزائن کی اگر 19ویں جلد ہے تو اس کے 148 صفحے پہ مرزا صاحب نے کہا ہے کہ واضح رہے کہ مولوی ثناء اللہ کے ذریعے سے عن قریب 3 نشان میرے ظاہر ہوں گے. نمبر 1، وہ قادیان میں تمام پیش گوئیوں کی پڑتال کے لیے میرے پاس ہرگز نہیں آئیں گے، اور سچی پیش گوئیوں کی اپنے قلم سے تصدیق کرنا ان کے لیے موت ہوگی. نمبر 2، اگر اس چیلنج پر وہ مستعد ہوئے کہ کاذب صادق کے پہلے مار جائے تو وہ ضرور پہلے مریں گے. نمبر 3، اور سب سے پہلے اس اردو مضمون اور عربی قصیدہ کے مقابلے سے عاجز رہ کر جلد تر ان کی روح سیاہی ثابت ہو جائے گی. دوسروں کی روح سیاہی کو ثابت کرنے کے لیے مرزا صاحب کتنے بے تاب اور مضطرب ہوا کرتے تھے. بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ یہ روح سیاہی کس کی ہوئی ہے. آئیے آپ کو دکھائیں کہ یہ روح سیاہی کس کی ہوئی ہے. سیرت المہدی کا اگر حصہ اول کھولیں تو اس میں 142 نمبر جو روایت لکھی ہوئی ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ بیان کیا مجھ سے مولوی شیر علی صاحب نے کہ جب مسیح موعود کے زمانے میں اعجاز احمدی کی تصنیف کے بعد مولوی ثناء اللہ قادیان آیا اور مسیح موعود کے ساتھ اس کی دستخطی خط و کتابت ہوئی تو اس نے ایک دفعہ اپنا ایک آدمی کسی بات کے دریافت کرنے کے لیے حضرت صاحب کے پاس بھیجا. یہ شخص جب مسجد مبارک میں حضرت صاحب کے پاس آیا تو حضرت صاحب اس وقت اٹھ کر اندرون خانہ تشریف لے جا رہے تھے. اس نے حضرت صاحب سے کوئی بات پوچھی اور حضرت صاحب نے اس کا جواب دیا، جس پر اس نے کوئی سوال کیا جس کا مطلب یہ تھا کہ یہ بات کون کرے. مولوی صاحب کہتے ہیں کہ سوال مجھے یاد نہیں رہا، مگر اس پر حضرت صاحب نے اسے فرمایا تو. مولوی صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے اس دفعہ کے علاوہ کبھی مسیح موعود کے منہ سے کسی شخص کو تو کہتے نہیں سنا. مولانا ثناء اللہ امرتسری قادیان آئے ہوئے تھے تو پھر نروس بریک ڈاؤن ہو ہی جاتا ہے. بہرحال مخالف ہو یا موافق، وہ کہتے کبھی کسی کو تو کر کے نہیں بلاتے. غریب سے غریب اور چھوٹے سے چھوٹا بھی ہوتا تو حضرت صاحب اسے ہمیشہ آپ کے لفظ سے مخاطب کرتے تھے، مگر اس وقت اس شخص کو آپ نے خلاف عادت تو کا لفظ کہا، اور ہم سب نے اس بات کو عجیب سمجھ کر محسوس کیا کہ آج ہو کیا گیا حضرت صاحب کو. اب اگر 10 جنوری 1903 کا ملفوظ کھول کر دیکھیں گے ملفوظات میں سے آپ، تو وہاں پر آپ کو مل جائے گا مولوی ثناء اللہ صاحب کا قادیان آنا. عصر کے قریب خدا تعالیٰ کے مسیح موعود کو یہ خبر ہوئی کہ مولوی ثناء اللہ صاحب امرتسری قادیان آئے ہوئے ہیں، مگر آپ نے اس کے متعلق صرف یہی فرمایا کہ ہزاروں لوگ راہ رو آتے ہیں، ہمیں اس سے کیا. یہ وہ بندہ ہے جس نے دعوت دی ہے قادیان میں آنے کی مولانا ثناء اللہ امرتسری کو. کہتے ہیں مغرب کی نماز باجماعت ادا کر کے حضرت اقدس اپنے دولت سرا کو تشریف لے چلے تو ایک شخص نے ہاتھ میں قلم دوات لیے ہوئے حضرت اقدس کی خدمت میں کچھ کاغذات پیش کیے. اس قلم دوات سے اس کی یہ غرض تھی کہ حضرت سے رکہ کی رسید لے، مگر حضرت نے توجہ نہ کی اور اس کے وہ کاغذات لے کر تشریف لے گئے. اور جب عشاء کی نماز کے واسطے تشریف لائے تو فرمایا ایک ہی مضمون کے 2 رکے مولوی ثناء اللہ صاحب کی طرف سے پہنچے ہیں، نامعلوم 2 رکوں کی کیا غرض تھی. اس وقت یہ عقدہ حل ہوا کہ غالباً دوسرا رکہ دستخط یعنی رسید رکہ لینے کی غرض سے تھا، مگر قاصد کو رسید مانگنے کی جرت نہ ہوئی. واہ، کسی کے گھر میں آ کے آپ کسی کے سامنے قلم دوات بھی ہاتھ میں ہو، رکہ پیش کریں
تو اس زمانے میں یہ دستور تھا کہ آپ ایک رکا لے کر رکھ لیتے تھے، دوسرے پر دستخط کر کے دے دیتے تھے کہ ہاں میں نے اصول پا لیا رکا آپ کا۔ تو جب آپ نے وہ رکے اس سے لے کر اپنے گھر کی طرف منہ کر لیا تو وہ پیچھے سے کیا آپ کا کرتا پکڑ کے کھینچتا آپ کو؟ کہتے ہیں کہ قاصد کو رسید مانگنے کی جرت نہ ہوئی اور وہ رکا اس وقت سرور شاہ صاحب کے حوالے کیا گیا کہ وہ اسے پڑھ کر اہل مجلس کو سنا دیں۔ اس کے بعد حضرت اقدس نے فرمایا ہم تیار ہیں وہ ہفتہ عشرہ آرام سے سب باتیں سنیں، اور اگر اس کا منشا مباحثے کا ہو تو یہ اس کی غلطی ہے، کیونکہ اب مدت ہوئی کہ ہم مباحثات کو بند کر چکے ہیں۔ اگر اس کو طلب حق کی ضرورت ہے تو رفق اور آہستگی سے اپنی تو غلطی دور کراوے، طالب حق کے واسطے ہمارا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ ہاں جو شخص 1 منٹ رہ کر چلا جانا چاہتا ہے اور اسے فتح اور شکست اور ہار اور جیت کا خیال ہے، وہ مستفید نہیں ہو سکتا بجز ایسے شخص کے جو نیک نیت بن کر آوے۔ ہم تو دوسرے کے ساتھ کلام کرنا بھی تضییع اوقات خیال کرتے ہیں۔ بھائی اگر یہ وقت کا ضیاع تھا تو دعوت ہی نہیں دینی تھی، قادیان آنے کی دعوت کیوں دی ہے؟ بات دیکھیں اس وقت کی اسٹیشن سے بول رہے تھے اور اب دیکھیں ان کے ارادے۔ ہم تو دوسرے کے ساتھ کلام کرنا بھی تضییع اوقات خیال کرتے ہیں۔ واہ واہ، دعوی نبوت کا ہے۔ ہمیں تعجب ہے کہ وہ کیوں کمار کے ہاں جا کر اترے، چاہیے تھا کہ مستفیدوں کی طرح آتا اور ہمارے مہمان خانے میں اترتا ہمارے مہمان خانے میں اترتا۔ ہاں جی، جس طرح انجینئر محمد علی مرزا نہیں کہتا ہمارے یہاں آتے، یہاں آ کے ہمارے لسنرز کی طرح وہاں بیٹھ کے سنتے، ہمارے ساتھ بحث مباحثہ کرنے کے لیے نہیں آتے، وہاں بیٹھ کے سننے کے لیے آتے، مستفیدوں کی طرح آتا اور ہمارے مہمان خانے میں اترتا۔ اچھا، پھر فرمایا کہ ہم اس رکے کا صبح کو جواب دیں گے۔ اس کے بعد حضرت اقدس جب نماز سے فارغ ہو کر تشریف لے چلے تو ثناء اللہ صاحب کے قاصد نے آواز دی کہ حضرت جی مولوی ثناء اللہ صاحب کے رکے کا کیا جواب ہے؟ قاصد خطے پہ آ گیا، قاصد کہتا ہے مرزا صاحب اس رکے کا کیا جواب ہے؟ تو حضرت نے فرمایا کہ صبح کو دیا جائے گا۔ قاصد نے پوچھا کہ میں آ کر جواب لے جاؤں یا آپ بذریعہ ڈاک روانہ کریں گے؟ حضرت اقدس نے فرمایا خواہ تم لے جاؤ خواہ ثناء اللہ آ کر لے جائے۔ پھر آپ نے قاصد کا نام پوچھا، اس نے کہا محمد صدیق۔ یہ ملفوظات میں البدر کے حوالے سے 16 جنوری 1903 کے البدر اخبار میں یہ ساری بات چھپی ہے، وہاں سے لے کر انہوں نے ملفوظات میں لکھی ہے بات۔ یہ نہ کہہ دینا مربیو، یہ نہ کہہ دینا ملفوظات ان کی اتھینٹسٹی نہیں ہے، ہم اس کو نہیں مانتے۔ یہ مرزا صاحب کے دور میں ان کے اخبار البدر میں 16 جنوری 1903 کے دن البدر اخبار میں یہ بات چھپی تھی۔ ہاں جی، یہ رہا وہ رکا جس نے قادیان کے خیموں پر لرزہ طاری کیا ہوا تھا، جس سے نروس بریک ڈاؤن ہو رہا تھا مرزا صاحب کا۔ اس رکے میں ابو الفا مولانا ثناء اللہ امرتسری نے یہ لکھ کر بھیجا تھا صدیق صاحب کے ہاتھ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بخدمت جناب مرزا غلام احمد صاحب رئیس قادیان، خاک سر آپ کی حسب دعوت مندرجہ اجاز احمدی صفحہ 11 قادیان میں اس وقت حاضر ہے۔ جناب کی دعوت کے قبول کرنے میں آج تک رمضان شریف مانے رہا، ورنہ اتنا توقف نہ ہوتا۔ میں اللہ جل شانہ کی قسم کھاتا ہوں کہ مجھے جناب سے کوئی ذاتی خصومت اور عناد نہیں، چونکہ آپ بقول خود ایک ایسے عہدہ جلیلہ پر ممتاز و مامور ہیں جو تمام بنی نوع کی ہدایت کے لیے عموماً اور مجھ جیسے مخلصوں کے لیے خصوصاً ہے۔ اس لیے مجھے قوی امید ہے کہ آپ میری تفہیم میں کوئی دقیق کا فرق گزاشت نہ کریں گے اور حسب وعدہ خود مجھے اجازت بخشیں گے کہ میں مجمع عام میں آپ کی پیش گوئیوں کی نسبت اپنے خیالات ظاہر کروں۔ میں مقرر آپ کو اپنے اخلاص اور صعوبت سفر کی طرف توجہ دلا کر اسی عہدہ جلیلہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ آپ مجھے ضرور ہی موقع دیں۔ راکم ابو الفا ثناء اللہ، 10 جنوری 1903، وقت 3:15 بجے دن۔ ادھر آ دل بر ہنر آزمائیں، تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں۔ یہ ہے وفا کا پیکر جو قادیان میں 10 جنوری 1903 کے دن دوپہر 3:15 بجے جا کے رکا لکھ کر بھیج رہا تھا۔ مرزا صاحب لائیں اپنی پیشگوئوں کی پڑتال کروائیں جس کے لیے آپ نے مجھے دعوت دے کر قادیان بلایا ہے، میں حاضر ہو گیا ہوں۔ اب دیکھنا ذرا مرزا صاحب کا جواب آگے سے سنیے گا۔ سنیں، 11 جنوری 1903 کو مولوی ثناء اللہ کے رکے کا جواب۔ فجر کی نماز کو جب حضرت اقدس تشریف لائے تو قبل از نماز آپ نے وہ رکا جو مولوی ثناء اللہ صاحب کے رکا کے جواب میں تحریر فرمایا تھا جواب احباب کو سنایا۔ وہ رکا یہ تھا، بخدمت مولوی ثناء اللہ صاحب، آپ کا رکا پہنچا۔ اگر آپ لوگوں کی صدقے دل سے یہ نیت ہو کہ اپنے شکوک و شبہات پیش گوئیوں کی نسبت یا ان کے ساتھ اور امور کی نسبت بھی جو دعویٰ سے تعلق رکھتے ہیں رفع کرامیں، تو یہ آپ لوگوں کی خوش قسمتی ہوگی۔ اور اگرچہ میں کئی سال ہوئے کہ اپنی کتاب انجام آتم میں شائع کر چکا ہوں کہ میں اس گروہ مخالف سے ہرگز مباحثات نہ کروں گا، کیونکہ اس کا نتیجہ بجز گندی گالیوں اور اوباشانہ کلمات سننے کے اور کچھ نہیں ہوا، مگر میں ہمیشہ طالب حق کے شبہات دور کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اگرچہ آپ نے اب بھی اس رکا میں دعویٰ تو کر دیا ہے کہ میں طالب حق ہوں، مگر مجھے تامل ہے کہ اس دعوے پر آپ قائم رہ سکیں، کیونکہ آپ لوگوں کی عادت ہے کہ ایک بات کو کشاں کشاں بےہودہ اور مباحثات کی طرف لے آتے ہیں، اور میں خدا تعالیٰ کے سامنے وعدہ کر چکا ہوں کہ ان لوگوں سے مباحثات ہرگز نہیں کروں گا۔ وہ طریق جو مباحثات سے بہت دور ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس مرحلہ کو صاف کرنے کے لیے اول یہ اقرار کریں کہ آپ منہاج نبوت سے باہر نہیں جائیں گے، اور وہی اعتراض کریں گے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر یا حضرت عیسیٰ پر یا حضرت موسیٰ پر یا حضرت یونس پر عائد نہ ہوتا ہو اور حدیث اور قرآن کی پیش گوئیوں پر زد نہ ہو۔ دوسری شرط یہ ہوگی، دوسری شرط بیان کرنے سے پہلے چھوٹی سی میں بات کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں کیسی اندھیر نگری ہے۔
दावत देकर बुलाया, अपने मुरीदों को ये निशान दिखाने के लिए किताब में ये भी खबर शाया कर दी कि अनकरीब मौलवी सनाउल्लाह के हवाले से हमारे ये 3 निशान जाहिर होंगे। पहला निशान ये है कि मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी कादियान में पेशगोइयों के पड़ताल के लिए नहीं आएंगे। वो आ गए तो निशान तो आपका खत्म हो गया, दावा तो आपका बातिल साबित हो गया और आपका ये निशान झूठा साबित हो गया जो आपने अपने मुरीदों को मौजज़े के तौर पर दिखाना था। लेकिन कहाँ मानते हैं हफीज अहले ज़ुबान, कहाँ मानते हैं। बड़े जोरों से मनवाया गया, इनको सिर्फ 1974 की असेंबली में मनवाया गया है। ये कहाँ दलील को मानते हैं। झूठा हो गया वहीं पर आपका दावा। जब आपके दावे के बरक्स मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी कादियान आ गए तो आपका तो निशान खत्म हो गया ना। आगे अब आप दावत देके किसी बंदे को बुला के तो शर्तें क्या लगा रहे हैं ये सुन लें, सुनना जरा शर्त। ये जो कहते हैं ना नबी पाक पर वो इतराज ना पड़ता हो, हजरत ईसा पर, हजरत मूसा पर या हजरत यूनुस पर ना पड़ता हो, क्योंकि इन्होंने वो बातें घड़ी हुई हैं कि यूनुस अलैहिस्सलाम ने पेशगोई की थी अजाब आएगा। ना कुरान में लिखा हुआ है ना हदीस में लिखा हुआ है। इसराइली रिवायात है, वहां से पकड़कर यूनुस अलैहिस्सलाम की पेशगोई झूठी निकली थी, मूसा अलैहिस्सलाम की वो 40 दिनों वाली झूठी निकली थी माज़अल्लाह, ईसा अलैहिस्सलाम की फलानी झूठी निकली थी, फिर नबी पाक पर उंगलियां उठाएंगे। तो ये पहले से ये ज़मीन हम वार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वो इतराज करना जो नबी पाक पर, हजरत ईसा पर या हजरत मूसा पर या हजरत यूनुस पर ना आता हो। दूसरी शर्त ये होगी कि आप जुबानी बोलने के हरगिज मुजाज ना होंगे। सिर्फ आप मुख्तसर 1 सतर या 2 सतर तहरीर दे दें कि मेरा ये इतराज है, फिर आपको ऐन मजलिस में मुफस्सल जवाब सुनाया जाएगा। इतराज के लिए लंबा लिखने की जरूरत नहीं, 1 सतर या 2 सतर काफी हैं। तीसरी ये शर्त होगी कि एक दिन में सिर्फ एक ही आप इतराज पेश करेंगे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये है वो बंदा जिसको आपने मसीह मऊद माना हुआ है, नबी माना हुआ है। मिर्ज़ाई हज़रात देखें जरा शर्तें। तीसरी ये शर्त होगी कि एक दिन में सिर्फ एक ही आप एतराज पेश करेंगे, क्योंकि आप इतला देकर नहीं आए, चोरों की तरह आ गए। और हम इन दिनों में बबाइस काम फुर्सी और काम तबा किताब के 3 घंटे से ज्यादा खर्च नहीं कर सकते। यानी टाइम नहीं है, किताब लिख रहा हूँ, टाइम नहीं है, मैं 3 घंटे तुम्हें टाइम दे सकता हूँ। याद रहे ये हरगिज ना होगा कि अवाम काल इनाम के रूबरू आप वाइज की तरह हमसे गुफ्तगू शुरू कर दें, बल्कि आपने बिल्कुल मुंह बंद रखना होगा, जैसे सुम्मुम बुकमुन। ये इसलिए कि ताकि गुफ्तगू मुबाहिसे के रंग में ना हो जाए। शर्म तुमको मगर नहीं आ, क्या कहें इस पर। अव्वल सिर्फ एक पेशगोई की निस्बत सवाल करें, मैं 3 घंटे तक उसका जवाब दे सकता हूँ और 1-1 घंटे के बाद आपको मुतनब्बे किया जाएगा कि अगर अभी तसल्ली नहीं हुई तो और लिख कर पेश करो। आपका काम नहीं होगा कि इसको सुनावें, हम खुद पढ़ लेंगे, मगर चाहिए कि 2-3 सतर से ज्यादा ना हो। इस तर्ज में आपका कुछ हर्ज नहीं है, क्योंकि आप तो शुबहात दूर कराने आए हैं। ये तरीक शुबहात दूर कराने का बहुत उम्दा है। मैं बावाज़े बुलंद लोगों को सुना दूंगा कि इस पेशगोई की निस्बत मौलवी सनाउल्लाह साहब के दिल में ये वसवसा पैदा हुआ है और इसका ये जवाब है। इस तरह तमाम वसावस दूर कर दिए जाएंगे। लेकिन अगर चाहो कि बहस के रंग में आपको बात का मौका दिया जाए तो ये हरगिज नहीं होगा। 14 जनवरी 1903 तक मैं इस जगह हूँ। बाद में 15 जनवरी 1903 को एक मुकदमे पर जेलम जाऊंगा। वो जेलम वाला मुकदमा मौलवी करमदीन जेलमी को जो गालियां दी थी, उस मुकदमे पर मैं चला जाऊंगा, जिसमें 6 महीने कैद या फिर 500 रुपया जुर्माने की सजा हुई थी राय आत्माराम की अदालत से। अच्छा, सो अगरचे बहुत कम फुर्सती है, लेकिन 14 जनवरी तक 3 घंटे तक आपके लिए खर्च कर सकता हूँ। अगर आप लोग कुछ नेक नीति से काम लें तो ये ऐसा तरीका है कि इससे आपको फायदा होगा, वरना हमारा और आप लोगों का आसमान पर मुकदमा है। खुद खुदा ताला फैसला करेगा। वस्सलामु अला मन इत्तबल हुदा। सोच कर देख लो, नीचे फिर लिखा हुआ है, सोच कर देख लो कि ये बेहतर होगा कि आप बजरिया तहरीर जो 2 सतर से ज्यादा ना हो, 1-1 घंटे के बाद अपना शुबा पेश करते जाएंगे और मैं वो वसवसा दूर करता जाऊंगा। ऐसे ही साधा आदमी आते हैं और वसवसा दूर करा लेते हैं। एक भला मान शरीफ आदमी जरूर इस बात को पसंद करेगा, इसको अपने वसावस दूर कराने हैं और कुछ गरज नहीं। लेकिन वो लोग जो खुदा से नहीं डरते, उनकी तो नीयतें ही और होती हैं। मिर्जा गुलाम अहमद, और साथ मोहर लगा के दी और फरमाया कि ये तरीक बहुत अमन का है, अगर ये न किया जाए तो बदअमनी और बाद नतीजे का अंदेशा है। ये है जी पहले रोज की कार्रवाई। अभी इसके बाद हम आपको दूसरे रोज का इनका जो कारनामा है वो भी पढ़ के सुनाएंगे कि मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमहुल्लाह ने इनके इस रुक्के के जवाब में जो रुक्का भेजा वो क्या रुक्का था, और फिर मिर्जा साहब ने जवाब क्या लिखा, वो भी इंशाल्लाह आपको पढ़ के सुनाएंगे। लेकिन ये जो रुक्का आपको मिर्जा साहब की तरफ से मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी की तरफ गया है, ये जो पढ़ के सुनाया है, इससे अपने दिल पे हाथ रख के सोचें कि क्या ये शर्तें ये उसी बंदे की शर्तें हैं जिसने इतना बड़ा चैलेंज एजाज़ अहमदी में लिखा है जो आपको पढ़ के सुनाया गया। सोचें जरा।